ना माने ना दिल, माने ना माने दिल कि तू मेरा नहीं। वापस घर आ ही गई हो तो एक बात का ख्याल रखना कि अपने शौहर की आवाज से आवाज ऊंची ना करना। लड़कियां वही अच्छी होती हैं जो अपने शौहरों की रिस्पेक्ट करती हैं, घर वही बसाती हैं। सुल्तान, असरा अच्छी तरह जानती है घर कैसे बसाया जाता है। तुम बिला वजह इसकी क्लास लेना शुरू हो गए। जी, जो लोग यहाँ रहते थे हमें उनसे मिलना था। अरे भाई, 2 साल से मकान खाली पड़ा है। जो लोग यहाँ रहते थे ना वो यहाँ से जा चुके हैं। अब जाहिर सी बात है, जिनकी जवान बेटी ऐन शादी वाले दिन घर से भागेगी वो रह सकते हैं? अरे वो घर तो क्या, इस शहर को भी छोड़ के जा चुके हैं। क्यों तुम मेरी नंद बन के रह गई? क्या तुम्हें मेरी याद नहीं आती? बहुत फर्क है, बहुत फर्क है तुम में और मुझ में। हमारे स्टेटस में बहुत फर्क है। तुम्हारे पास दुनिया की हर चीज है इसरा, उसमें अगर मेरी दोस्ती नहीं भी रही तो कुछ नहीं बचेगा मेरे पास। ये सारी चीजें बेजान है, इनका कोई मकसद नहीं है। जिस बात को असरा की माँ को डर था वो काम आखिरकार असरा ने कर ही दिया। बहुत जल्दी वो सुल्तान का साथ छोड़कर अपने माँ की घर ही आ गई, क्योंकि वो मजीद सुल्तान को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ये तो बर्दाश्त है कि वो सुल्तान के रवैये और गुस्से को बर्दाश्त कर सके, लेकिन असर से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती कि सुल्तान दूसरी लड़कियों के साथ घूम फिरे। सुल्तान जब असरा से कहता है कि तुमने मेरे साथ जबरदस्ती शादी की थी, असरा से ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो सुल्तान को छोड़कर अपने घर चली जाती है। और असरा जब अपनी माँ को फोन करती है और कह दे कि मैं आपके घर आ रही, तो वो साफ साफ इनकार कर देते कि तुम यहाँ पर नहीं आ सकती। असरा की माँ ने असरा को पहले ही आगाह किया था कि तुम जिस रास्ते पर निकल पड़ी हो, मुझे डर है कि तुम्हें इस रास्ते में अकेला चलना पड़ेगा और ये रास्ता तन्हाइयों से भरा हुआ है। असरा की माँ असरा को समझाने की कोशिश करती है कि अब भी वक्त है कि तुम समझ जाओ और सुल्तान का साथ अपनाओ। ये शादी तुमने अपनी मर्जी से की थी, लेकिन असरा इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती और कहती है कि मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती। यहाँ पर सरोवर भी असरा को बहुत ही समझाने की कोशिश करता है कि तुम मेरी बहन हो और जितना टाइम चाहो तुम यहाँ पर रह सकती हो और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से ऐसा ऐसा अपने मामलात को आगाह करेगी, लेकिन वो सुल्तान का नाम अभी नहीं लेगी। और असरा ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएगी कि कोई इंसान इस हद तक बदला ले सकता है कि एक मासूम इंसान को पागलों वाली हद तक पहुंचा दिया। और असरा को जब ये पता चलेगा कि उसकी इस हालत की वजह कोई और नहीं बल्कि सुल्तान ही है, सुल्तान जो कि असरा से कहता है कि तुमने जबरदस्ती मेरे साथ शादी की थी और मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। और जब वो असरा की गैर मौजूदगी कमरे में महसूस करता है तो बहुत ही ज्यादा परेशान होता है। जिस बात को असरा की माँ को डर था वो काम आखिरकार असरा ने कर ही दिया। बहुत जल्दी वो सुल्तान का साथ छोड़कर अपने माँ की घर ही आ गई, क्योंकि वो मजीद सुल्तान को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ये तो बर्दाश्त है कि वो सुल्तान के रवैये और गुस्से को बर्दाश्त कर सके, लेकिन असर से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती कि सुल्तान दूसरी लड़कियों के साथ घूम फिरे। सुल्तान जब असरा से कहता है कि तुमने मेरे साथ जबरदस्ती शादी की थी, असरा से ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो सुल्तान को छोड़कर अपने घर चली जाती है। और असरा जब अपनी माँ को फोन करती है और कह दे कि मैं आपके घर आ रही, तो वो साफ साफ इनकार कर देते कि तुम यहाँ पर नहीं आ सकती। असरा की माँ ने असरा को पहले ही आगाह किया था कि तुम जिस रास्ते पर निकल पड़ी हो, मुझे डर है कि तुम्हें इस रास्ते में अकेला चलना पड़ेगा और ये रास्ता तन्हाइयों से भरा हुआ है। असरा की माँ असरा को समझाने की कोशिश करती है कि अब भी वक्त है कि तुम समझ जाओ और सुल्तान का साथ अपनाओ। ये शादी तुमने अपनी मर्जी से की थी, लेकिन असरा इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती और कहती है कि मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती। यहाँ पर सरोवर भी असरा को बहुत ही समझाने की कोशिश करता है कि तुम मेरी बहन हो और जितना टाइम चाहो तुम यहाँ पर रह सकती हो और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से ऐसा ऐसा अपने मामलात को आगाह करेगी, लेकिन वो सुल्तान का नाम अभी नहीं लेगी। और असरा ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएगी कि कोई इंसान इस हद तक बदला ले सकता है कि एक मासूम इंसान को पागलों वाली हद तक पहुंचा दिया। और असरा को जब ये पता चलेगा कि उसकी इस हालत की वजह कोई और नहीं बल्कि सुल्तान ही है, सुल्तान जो कि असरा से कहता है कि तुमने जबरदस्ती मेरे साथ शादी की थी और मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। और जब वो असरा की गैर मौजूदगी कमरे में महसूस करता है तो बहुत ही ज्यादा परेशान होता है।
جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا. بہت جلی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی. اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کے رویے اور غصے کو برداشت کر سکے, لیکن اصل سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے. سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی, اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہہ دے کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی. اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے. اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ. یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی, لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی, اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی. اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی, لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی. اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلا لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگل والے حد تک پہنچا دیا. اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے, سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں. اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے. جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا. بہت جلی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی. اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کے رویے اور غصے کو برداشت کر سکے, لیکن اصل سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے. سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی, اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہہ دے کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی. اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے. اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ. یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی, لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی, اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی. اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی, لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی. اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلا لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگل والے حد تک پہنچا دیا. اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے, سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں. اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے. جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا. بہت جلی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی. اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کے رویے اور غصے کو برداشت کر سکے, لیکن اصل سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے. سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی, اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہہ دے کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی. اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے. اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ. یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی, لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی, اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی. اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی, لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی. اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلا لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگل والے حد تک پہنچا دیا. اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا
کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے. سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں. اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے. جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا. بہت جلی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی. اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کی رویے اور غصے کو برداشت کر سکے, لیکن اسرا سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے. سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی, اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہتے کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی. اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے. اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ. یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی, لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی, اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی. اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی, لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی. اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلہ لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگل والی حد تک پہنچا دیا. اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے. سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں. اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے. جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا. بہت جلی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی. اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کے رویے اور غصے کو برداشت کر سکے, لیکن اسرا سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے. سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی, اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہتے کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی. اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے. اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ. یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی, لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی, اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی. اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی, لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی. اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلہ لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگل والی حد تک پہنچا دیا. اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے. سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں. اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے. جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا. بہت جلی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی. اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کے رویے اور غصے کو برداشت کر سکے, لیکن اسرا سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے. سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی, اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہتے کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی. اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے. اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ. یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی, لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو
और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से आहिस्ता आहिस्ता अपने मामलात को आगाह करेगी, लेकिन वो सुल्तान का नाम अभी नहीं लेगी। और असरा ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएगी कि कोई इंसान इस हद तक बदला ले सकता है कि एक मासूम इंसान को पागलों वाले हद तक पहुंचा दिया। और असरा को जब ये पता चलेगा कि उसकी इस हालत की वजह कोई और नहीं बल्कि सुल्तान ही है, सुल्तान जो कि असरा से कहता है कि तुमने जबरदस्ती मेरे साथ शादी की थी और मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। और जब वो असरा की गैर मौजूदगी कमरे में महसूस करता है तो बहुत ही ज्यादा परेशान होता है। जिस बात को असरा की माँ को डर था वो काम आखिरकार असरा ने कर ही दिया। बहुत जल्दी वो सुल्तान का साथ छोड़कर अपने माँ की घर ही आ गई क्योंकि वो मजीद सुल्तान को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ये तो बर्दाश्त है कि वो सुल्तान के रवैये और गुस्से को बर्दाश्त कर सके, लेकिन असर से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती कि सुल्तान दूसरी लड़कियों के साथ घूम फिरे। सुल्तान जब असरा से कहता है कि तुमने मेरे साथ जबरदस्ती शादी की थी, असरा से ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो सुल्तान को छोड़कर अपने घर चली जाती है। और असरा जब अपनी माँ को फोन करती है और कह दे कि मैं आपके घर आ रही, तो वो साफ साफ इनकार कर देते कि तुम यहाँ पर नहीं आ सकती। असरा की माँ ने असरा को पहले ही आगाह किया था कि तुम जिस रास्ते पर निकल पड़ी हो, मुझे डर है कि तुम्हें इस रास्ते में अकेला चलना पड़ेगा और ये रास्ता तन्हाइयों से भरा हुआ है। असरा की माँ असरा को समझाने की कोशिश करती है कि अब भी वक्त है कि तुम समझ जाओ और सुल्तान का साथ अपनाओ। ये शादी तुमने अपनी मर्जी से की थी, लेकिन असरा इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती और कहती है कि मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती। यहाँ पर सरोवर भी असरा को बहुत ही ज्यादा समझाने की कोशिश करता है कि तुम मेरी बहन हो और जितना टाइम चाहो तुम यहाँ पर रह सकती हो और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से आहिस्ता आहिस्ता अपने मामलात को आगाह करेगी, लेकिन वो सुल्तान का नाम अभी नहीं लेगी। और असरा ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएगी कि कोई इंसान इस हद तक बदला ले सकता है कि एक मासूम इंसान को पागलों वाले हद तक पहुंचा दिया। और असरा को जब ये पता चलेगा कि उसकी इस हालत की वजह कोई और नहीं बल्कि सुल्तान ही है, सुल्तान जो कि असरा से कहता है कि तुमने जबरदस्ती मेरे साथ शादी की थी और मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। और जब वो असरा की गैर मौजूदगी कमरे में महसूस करता है तो बहुत ही ज्यादा परेशान होता है। जिस बात को असरा की माँ को डर था वो काम आखिरकार असरा ने कर ही दिया। बहुत जल्दी वो सुल्तान का साथ छोड़कर अपने माँ की घर ही आ गई क्योंकि वो मजीद सुल्तान को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ये तो बर्दाश्त है कि वो सुल्तान के रवैये और गुस्से को बर्दाश्त कर सके, लेकिन असर से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती कि सुल्तान दूसरी लड़कियों के साथ घूम फिरे। सुल्तान जब असरा से कहता है कि तुमने मेरे साथ जबरदस्ती शादी की थी, असरा से ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो सुल्तान को छोड़कर अपने घर चली जाती है। और असरा जब अपनी माँ को फोन करती है और कह दे कि मैं आपके घर आ रही, तो वो साफ साफ इनकार कर देते कि तुम यहाँ पर नहीं आ सकती। असरा की माँ ने असरा को पहले ही आगाह किया था कि तुम जिस रास्ते पर निकल पड़ी हो, मुझे डर है कि तुम्हें इस रास्ते में अकेला चलना पड़ेगा और ये रास्ता तन्हाइयों से भरा हुआ है। असरा की माँ असरा को समझाने की कोशिश करती है कि अब भी वक्त है कि तुम समझ जाओ और सुल्तान का साथ अपनाओ। ये शादी तुमने अपनी मर्जी से की थी, लेकिन असरा इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती और कहती है कि मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती। यहाँ पर सरोवर भी असरा को बहुत ही ज्यादा समझाने की कोशिश करता है कि तुम मेरी बहन हो और जितना टाइम चाहो तुम यहाँ पर रह सकती हो और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से आहिस्ता आहिस्ता अपने मामलात को आगाह करेगी, लेकिन वो सुल्तान का नाम अभी नहीं लेगी। और असरा ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएगी कि कोई इंसान इस हद तक बदला ले सकता है कि एक मासूम इंसान को पागलों वाले हद तक पहुंचा दिया। और असरा को जब ये पता चलेगा कि उसकी इस हालत की वजह कोई और नहीं बल्कि सुल्तान ही है, सुल्तान जो कि असरा से कहता है कि तुमने जबरदस्ती मेरे साथ शादी की थी और मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। और जब वो असरा की गैर मौजूदगी कमरे में महसूस करता है तो बहुत ही ज्यादा परेशान होता है। जिस बात को असरा की माँ को डर था वो काम आखिरकार असरा ने कर ही दिया। बहुत जल्दी वो सुल्तान का साथ छोड़कर अपने माँ की घर ही आ गई क्योंकि वो मजीद सुल्तान को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ये तो बर्दाश्त है कि वो सुल्तान के रवैये और गुस्से को बर्दाश्त कर सके, लेकिन असर से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती कि सुल्तान दूसरी लड़कियों के साथ घूम फिरे। सुल्तान जब असरा से कहता है कि तुमने मेरे साथ जबरदस्ती शादी की थी, असरा से ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो सुल्तान को छोड़कर अपने घर चली जाती है। और असरा जब अपनी माँ को फोन करती है और कह दे कि मैं आपके घर आ रही, तो वो साफ साफ इनकार कर देते
دے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی۔ اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو، مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے۔ اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ۔ یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی، لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی۔ یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی، اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی۔ اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی، لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی۔ اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلہ لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگل والے حد تک پہنچا دیا۔ اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے، سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں، اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے۔ جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا۔ بہت جلدی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی۔ اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کے رویے اور غصے کو برداشت کر سکے، لیکن اسرا سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے۔ سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی، اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے۔ اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہتے ہیں کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی۔ اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو، مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے۔ اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ۔ یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی، لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی۔ یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی، اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی۔ اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی، لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی۔ اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلہ لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگل والے حد تک پہنچا دیا۔ اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے، سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں، اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے۔ جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا۔ بہت جلدی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی۔ اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کے رویے اور غصے کو برداشت کر سکے، لیکن اسرا سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے۔ سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی، اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے۔ اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہتے کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی۔ اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو، مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے۔ اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ۔ یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی، لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی۔ یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی، اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی۔ اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی، لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی۔ اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلہ لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگل والے حد تک پہنچا دیا۔ اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے، سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں، اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے۔
जिस बात को असरा की माँ को डर था वो काम आखिरकार असरा ने कर ही दिया। बहुत जल्दी वो सुल्तान का साथ छोड़कर अपने माँ की घर ही आ गई, क्योंकि वो मजीद सुल्तान को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ये तो बर्दाश्त है कि वो सुल्तान के रवैये और गुस्से को बर्दाश्त कर सके, लेकिन असर से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती कि सुल्तान दूसरी लड़कियों के साथ घूम फिरे। सुल्तान जब असरा से कहता है कि तुमने मेरे साथ जबरदस्ती शादी की थी, असरा से ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो सुल्तान को छोड़कर अपने घर चली जाती है। और असरा जब अपनी माँ को फोन करती है और कह दे कि मैं आपके घर आ रही, तो वो साफ साफ इनकार कर देते कि तुम यहाँ पर नहीं आ सकती। असरा की माँ ने असरा को पहले ही आगाह किया था कि तुम जिस रास्ते पर निकल पड़ी हो, मुझे डर है कि तुम्हें इस रास्ते में अकेला चलना पड़ेगा और ये रास्ता तन्हाइयों से भरा हुआ है। असरा की माँ असरा को समझाने की कोशिश करती है कि अब भी वक्त है कि तुम समझ जाओ और सुल्तान का साथ अपनाओ। ये शादी तुमने अपनी मर्जी से की थी, लेकिन असरा इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती और कहती है कि मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती। यहाँ पर सरोवर भी असरा को बहुत ही समझाने की कोशिश करता है कि तुम मेरी बहन हो और जितना टाइम चाहो तुम यहाँ पर रह सकती हो और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से ऐसा ऐसा अपने मामलात को आगाह करेगी, लेकिन वो सुल्तान का नाम अभी नहीं लेगी। और असरा ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएगी कि कोई इंसान इस हद तक बदला ले सकता है कि एक मासूम इंसान को पागलों वाली हद तक पहुंचा दिया। और असरा को जब ये पता चलेगा कि उसकी इस हालत की वजह कोई और नहीं बल्कि सुल्तान ही है, सुल्तान जो कि असरा से कहता है कि तुमने जबरदस्ती मेरे साथ शादी की थी और मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। और जब वो असरा की गैर मौजूदगी कमरे में महसूस करता है तो बहुत ही ज्यादा परेशान होता है। जिस बात को असरा की माँ को डर था वो काम आखिरकार असरा ने कर ही दिया। बहुत जल्दी वो सुल्तान का साथ छोड़कर अपने माँ की घर ही आ गई, क्योंकि वो मजीद सुल्तान को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ये तो बर्दाश्त है कि वो सुल्तान के रवैये और गुस्से को बर्दाश्त कर सके, लेकिन असर से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती कि सुल्तान दूसरी लड़कियों के साथ घूम फिरे। सुल्तान जब असरा से कहता है कि तुमने मेरे साथ जबरदस्ती शादी की थी, असरा से ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो सुल्तान को छोड़कर अपने घर चली जाती है। और असरा जब अपनी माँ को फोन करती है और कह दे कि मैं आपके घर आ रही, तो वो साफ साफ इनकार कर देते कि तुम यहाँ पर नहीं आ सकती। असरा की माँ ने असरा को पहले ही आगाह किया था कि तुम जिस रास्ते पर निकल पड़ी हो, मुझे डर है कि तुम्हें इस रास्ते में अकेला चलना पड़ेगा और ये रास्ता तन्हाइयों से भरा हुआ है। असरा की माँ असरा को समझाने की कोशिश करती है कि अब भी वक्त है कि तुम समझ जाओ और सुल्तान का साथ अपनाओ। ये शादी तुमने अपनी मर्जी से की थी, लेकिन असरा इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती और कहती है कि मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती। यहाँ पर सरोवर भी असरा को बहुत ही समझाने की कोशिश करता है कि तुम मेरी बहन हो और जितना टाइम चाहो तुम यहाँ पर रह सकती हो और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से ऐसा ऐसा अपने मामलात को आगाह करेगी, लेकिन वो सुल्तान का नाम अभी नहीं लेगी। और असरा ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएगी कि कोई इंसान इस हद तक बदला ले सकता है कि एक मासूम इंसान को पागलों वाली हद तक पहुंचा दिया। और असरा को जब ये पता चलेगा कि उसकी इस हालत की वजह कोई और नहीं बल्कि सुल्तान ही है, सुल्तान जो कि असरा से कहता है कि तुमने जबरदस्ती मेरे साथ शादी की थी और मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। और जब वो असरा की गैर मौजूदगी कमरे में महसूस करता है तो बहुत ही ज्यादा परेशान होता है। जिस बात को असरा की माँ को डर था वो काम आखिरकार असरा ने कर ही दिया। बहुत जल्दी वो सुल्तान का साथ छोड़कर अपने माँ की घर ही आ गई, क्योंकि वो मजीद सुल्तान को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ये तो बर्दाश्त है कि वो सुल्तान के रवैये और गुस्से को बर्दाश्त कर सके, लेकिन असर से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती कि सुल्तान दूसरी लड़कियों के साथ घूम फिरे। सुल्तान जब असरा से कहता है कि तुमने मेरे साथ जबरदस्ती शादी की थी, असरा से ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो सुल्तान को छोड़कर अपने घर चली जाती है। और असरा जब अपनी माँ को फोन करती है और कह दे कि मैं आपके घर आ रही, तो वो साफ साफ इनकार कर देते कि तुम यहाँ पर नहीं आ सकती। असरा की माँ ने असरा को पहले ही आगाह किया था कि तुम जिस रास्ते पर निकल पड़ी हो, मुझे डर है कि तुम्हें इस रास्ते में अकेला चलना पड़ेगा और ये रास्ता तन्हाइयों से भरा हुआ है। असरा की माँ असरा को समझाने की कोशिश करती है कि अब भी वक्त है कि तुम समझ जाओ और सुल्तान का साथ अपनाओ। ये शादी तुमने अपनी मर्जी से की थी, लेकिन असरा इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती और कहती है कि मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती। यहाँ पर सरोवर भी असरा को बहुत ही समझाने की कोशिश करता है कि तुम मेरी बहन हो और जितना टाइम चाहो तुम यहाँ पर रह सकती हो और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से ऐसा ऐसा अपने मामलात को आगाह करेगी, लेकिन वो सुल्तान का नाम अभी नहीं लेगी। और असरा ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएगी कि कोई इंसान इस हद तक बदला ले सकता है कि एक मासूम इंसान को पागलों वाली हद तक पहुंचा दिया। और असरा को जब ये पता चलेगा
کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے. سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں. اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کے کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے. جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا. بہت جلی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی. اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کی رویے اور غصے کو برداشت کر سکے, لیکن اسرا سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے. سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی, اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہتے ہیں کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی. اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو, مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے. اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ. یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی, لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی, اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی. اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی, لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی. اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلہ لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگلوں والے حد تک پہنچا دیا. اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے. سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں. اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے. جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا. بہت جلی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی. اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کے رویے اور غصے کو برداشت کر سکے, لیکن اسرا سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے. سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی, اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہتے ہیں کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی. اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو, مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے. اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ. یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی, لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو اور تمہیں یہاں رہنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. ہوگا یوں کہ اسرا آپ کو ملے گی پریزی, اور پریز جو کہ پوری طرح سے ٹھیک ہو چکی ہے اور وہ سلطان کی اس حرکت سے بہت ہی زیادہ پریشان ہے جو اس نے اس کے ساتھ کی. اور اسرا جب پریز سے ملے گی تو پریز اور اسرا کی بہت ہی گہری دوستی ہو جائے گی اور پریز اسرا سے آہستہ آہستہ اپنے معاملات کو آگاہ کرے گی, لیکن وہ سلطان کا نام ابھی نہیں لے گی. اور اسرا یہ بات جان کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ کوئی انسان اس حد تک بدلہ لے سکتا ہے کہ ایک معصوم انسان کو پاگلوں والے حد تک پہنچا دیا. اور اسرا کو جب یہ پتا چلے گا کہ اس کی اس حالت کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان ہی ہے. سلطان جو کہ اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے زبردستی میرے ساتھ شادی کی تھی اور میں تمہارے ساتھ خوش نہیں ہوں. اور جب وہ اسرا کی غیر موجودگی کمرے میں محسوس کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے. جس بات کو اسرا کی ماں کو ڈر تھا وہ کام آخرکار اسرا نے کر ہی دیا. بہت جلی وہ سلطان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے ماں کی گھر ہی آ گئی کیونکہ وہ مزید سلطان کو برداشت نہیں کر سکتی. اسے یہ تو برداشت ہے کہ وہ سلطان کے رویے اور غصے کو برداشت کر سکے, لیکن اسرا سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی کہ سلطان دوسری لڑکیوں کے ساتھ گھوم پھرے. سلطان جب اسرا سے کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی شادی کی تھی, اسرا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی اور وہ سلطان کو چھوڑ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. اور اسرا جب اپنی ماں کو فون کرتی اور کہتے ہیں کہ میں آپ کے گھر آ رہی تو وہ صاف صاف انکار کر دیتے کہ تم یہاں پر نہیں آ سکتی. اسرا کی ماں نے اسرا کو پہلے ہی آگاہ کیا تھا کہ تم جس راستے پر نکل پڑی ہو, مجھے ڈر ہے کہ تمہیں اس راستے میں اکیلا چلنا پڑے گا اور یہ راستہ تنہائیوں سے بھرا ہوا ہے. اسرا کی ماں اسرا کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ تم سمجھ جاؤ اور سلطان کا ساتھ اپناؤ. یہ شادی تم نے اپنی مرضی سے کی تھی, لیکن اسرا اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوتی اور کہتی ہے کہ میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر سرور بھی اسرا کو بہت ہی زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم میری بہن ہو اور جتنا ٹائم چاہو تم یہاں پر رہ سکتی ہو
और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से ऐसा ऐसा अपने मामला को आगाह करेगी, लेकिन वो सुल्तान का नाम अभी नहीं लेगी। और असरा ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएगी कि कोई इंसान इस हद तक बदला ले सकता है कि एक मासूम इंसान को पागल वाली हद तक पहुंचा दिया। और असरा को जब ये पता चलेगा कि उसकी इस हालत की वजह कोई और नहीं बल्कि सुल्तान ही है, सुल्तान जो कि असरा से कहता है कि तुमने जबरदस्ती मेरे साथ शादी की थी और मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। और जब वो असरा की गैर मौजूदगी कमरे में महसूस करता है तो बहुत ही ज्यादा परेशान होता है। जिस बात को असरा की माँ को डर था वो काम आखिरकार असरा ने कर ही दिया। बहुत जल्दी वो सुल्तान का साथ छोड़कर अपने माँ की घर ही आ गई क्योंकि वो मजीद सुल्तान को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ये तो बर्दाश्त है कि वो सुल्तान के रवैये और गुस्से को बर्दाश्त कर सके, लेकिन असर से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती कि सुल्तान दूसरी लड़कियों के साथ घूम फिरे। सुल्तान जब असरा से कहता है कि तुमने मेरे साथ जबरदस्ती शादी की थी, असरा से ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो सुल्तान को छोड़कर अपने घर चली जाती है। और असरा जब अपनी माँ को फोन करती और कह दे कि मैं आपके घर आ रही तो वो साफ साफ इनकार कर देते कि तुम यहाँ पर नहीं आ सकती। असरा की माँ ने असरा को पहले ही आगाह किया था कि तुम जिस रास्ते पर निकल पड़ी हो मुझे डर है कि तुम्हें इस रास्ते में अकेला चलना पड़ेगा और ये रास्ता तन्हाइयों से भरा हुआ है। असरा की माँ असरा को समझाने की कोशिश करती है कि अब भी वक्त है कि तुम समझ जाओ और सुल्तान का साथ अपनाओ। ये शादी तुमने अपनी मर्जी से की थी, लेकिन असरा इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती और कहती है कि मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती। यहाँ पर सरोवर भी असरा को बहुत ही ज्यादा समझाने की कोशिश करता है कि तुम मेरी बहन हो और जितना टाइम चाहो तुम यहाँ पर रह सकती हो और तुम्हें यहाँ रहने से कोई भी नहीं रोक सकता। होगा यूं कि असरा आपको मिलेगी परीजी, और परीज जो कि पूरी तरह से ठीक हो चुकी है और वो सुल्तान की इस हरकत से बहुत ही ज्यादा परेशान है जो उसने उसके साथ की। और असरा जब परीज से मिलेगी तो परीज और असरा की बहुत ही गहरी दोस्ती हो जाएगी और परीज असरा से ऐसा ऐसा अपने मामला को आगाह करेगी।